السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما والحمد لله على كل حال محترم معزز بزرگان دین نوجوانان اسلام ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں آج اللہ کے فضل سے نماز تراویح کے اندر گیارہویں پارے کی تلاوت کی گئی ہے جس کا نام یعتذرون ہے اس کا اردو معنی جو ہوتا ہے پارے کا یعتذرون کا معنی ہوتا ہے عذر پیش کرنا ایکسکیوز پیش کرنا غلطی ہونے کے بعد اس لیے غلطی ہو گئی کر کے جو آدمی عذر پیش کرتا ہے اس کے نام سے قرآن مجید میں گیارہواں پارا ہے یعتذرون اس کا نام ہے وہ آپ کے پاس آ کر عذر پیش کریں گے کون پیش کیے ہیں کس کے پاس پیش کیے ہیں کس وجہ سے پیش کیے ہیں میں انشاءاللہ کہوں گا ایک جنگ کے بعد تبوک کی جنگ کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب واپس آئے تو 80 کے قریب قریب لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آئے اور انہوں نے آ کر عذر پیش کیا کہ ہم اس جنگ میں اس لیے نہیں آ سکے وہاں سے اس پارے کا آغاز ہوتا ہے یہ پہلا مضمون ہے پارہ نمبر 11 دوسرا مضمون آیت نمبر 100 میں چاہتا ہوں ہر مسلمان صرف نوجوان نہیں ہر مسلمان یاد رکھنے کے لیے آیت آسان ہے 100 نمبر کی آیت ہے 11 پارہ ہے سورہ توبہ ہے یہ یاد رکھے صحابہ کی فضیلت کیا ہے صحابہ میں کون بڑے ہیں کون چھوٹے ہیں صحابہ میں مراتب کتنے ہیں سبحان اللہ سمجھ رہے ہیں آپ صحابہ میں بھی مراتب ہیں اس میں کون بڑے صحابہ ہیں اور جو صحابہ کے نقش قدم پر چلتا ہے قیامت کے روز تک اللہ عز و جل اسے کیا عطا کرے گا الحمدللہ آپ کو 11 پارے کی آیت نمبر 100 میں اللہ پاک نے بیان فرمایا ہے آیت نمبر 107 اور 110 107 ہاں 7 سے لے کر 110 تک یہ جو آیتیں ہیں دو مسجدوں کا ذکر ہے ایک مسجد کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے توڑنے کا حکم دیا تعجب ہوگا آپ کو قرآن مجید میں ایک مسجد ایسی ہے جسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے توڑنے کا حکم دیا کہا اس کو توڑ دو اور ایک مسجد ایسی ہے سبحان اللہ اس مسجد میں وضو بنا کر اگر کوئی جا کے دو رکعت نماز پڑھتا ہے تو اسے ایک عمرے کا ثواب ملتا ہے اس مسجد کا ذکر آج کی نماز تراویح میں اللہ پاک نے کیا ہے کہا اس میں مت جاؤ اس میں نماز مت پڑھو یہ مسجد نماز پڑھنے کے لائق نہیں ہے یہ قرآن کے الفاظ ہیں الفاظ ایسے لا تقم فیہ ابدا اس میں کبھی بھی کھڑنا نہیں جا کر اس میں قیام نہیں کرنا کبھی بھی لمسجد اسس علی التقوی من اول یوم پہلے دن سے جو مسجد تقوی کی بنیاد پر بنائی گئی ہے آپ وہاں جا کر نماز پڑھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دونوں مسجدوں کا ذکر ہے 107 سے لے کر 110 تک آپ کو یہ دو مسجدیں مل جائیں گی آیت نمبر 113 بڑی اہم آیت ہے ہمارے رشتہ داروں میں اگر کوئی شرک کی حالت میں مرتا ہے حالت شرک میں مرتا ہے تو کیا اس کے مرنے کے بعد ہم اس کے لیے دعا کر سکتے ہیں کیا کوئی اگر شرک کی حالت میں مر رہا ہے تو مرنے والا مشرک ہے اس کے لیے کیا ہم مغفرت کی دعا کر سکتے ہیں 113 نمبر کی آیت میں اللہ عز و جل نے جواب دیا ما کان للنبی کسی نبی کے لیے جائز نہیں ہے پہلا لفظ اللہ کا کیسا ہے ما کان للنبی والذین آمنوا اور کسی مومن کے لیے مسلمان کے لیے بھی جائز نہیں ہے کیا جائز نہیں ہے ان یستغفروا للمشرکین
کہ تم دعائے مغفرت کرو مشرک کے لیے، ولو کانو اولی قربا، گرچہ کہ وہ مشرک تمہارا قریبی رشتہ دار کیوں نہ ہو. سبحان اللہ، آپ نہیں کر سکتے. آیت نمبر 113 میں اللہ پاک نے یہ بیان فرمایا ہے، 120 پر ایک نمبر کی آیت سورہ توبہ کے اندر. سارے لوگوں کو مدرسوں میں جا کے پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، قوم کے اندر سے کچھ لوگ باہر جائیں گے، علم دین حاصل کریں گے، واپس آئیں گے اور قوم کو ان سکھائیں گے. سبحان اللہ، ایک جماعت ہمیشہ ایسی رہے گی. مدرسوں کو رکھو زندہ، مدرسوں کو زندہ رکھو اور علماء کو زندہ رکھو. کسے؟ مدرسوں کو زندہ رکھو اور ساتھ میں علماء اکرام کو زندہ رکھو. اس سے انشاءاللہ دین زندہ رہے گا، دین زندہ رہے گا. یہ زمانہ تخصص کا ہے. کون سا زمانہ ہے؟ کون سا جی؟ عربی کا لفظ کہہ رہا ہوں، تخصص. دو بھی سواد، سین کام بھی نہیں آتا. تخصص آپ کی زبان میں اگر میں کہوں، اسپیشلٹی کا زمانہ ہے. کون سا؟ ایم بی بی ایس پڑھے ہوئے ڈاکٹر کی وہ اہمیت نہیں ہے. آنکھ کا الگ ڈاکٹر ہے. کیوں بھی آپ آنکھ کے ڈاکٹر ہیں، آپ ایم بی بی ایس کرنے کے بعد آپ نے آنکھ میں اسپیشلٹی کیا ہوا ہے. میرے پیٹ میں درد ہے، میرے بون کا علاج کیجئے. وہ بولے گا میں نہیں کر سکتا، آئی ایم ناٹ اے آرتھو، آئی ایم ناٹ اے آرتھو، میں آرتھو نہیں ہوں. جی ہاں، میرے سینے میں درد ہے، آپ میرے سینے کا علاج کیجئے. بولے گا میں نہیں. وہ آپ جائیے ہارٹ کے والے کے پاس، میرا چمڑا خراب ہو رہا ہے، تو کہے گا چمڑے کے اسکن کے پاس جائیے. کتنے ڈاکٹر ہیں؟ یہ ایک بدن کے لیے آپ نے اتنے حصے بانٹ کے رکھے ہیں اور ہر ایک کا اسپیشل ڈاکٹر. بچے، کیا نام؟ بچے. کسی زمانے میں ایک گلی میں ایک ڈاکٹر ہوتا، سارا علاج ہو جاتا تھا ماشاءاللہ، اللہ کے فضل و کرم سے. بچوں کا الگ ڈاکٹر، سبحان اللہ. یہ دور اسپیشلٹی کا ہے. اس میں کیا دین کے لیے کچھ اسپیشل لوگ اپنی زندگیوں کی قربانی دے کر، ماں باپ سے دور رہ کر، 8 سال 12 سال، کتنے؟ 8 سال 12 سال والدین سے دور رہ کر جا کر علم دین حاصل کر کے آتے ہیں. اللہ کے لیے ان کی قدر کیجئے، قدر کیجئے. بڑی قربانیاں دیتے ہیں، یہ بڑی قربانیاں دیتے ہیں. اللہ نے آج آیت نمبر 120 پر ایک میں کہا ہے، اس لیے کہ ہمارے نوجوان یہ نیٹ کے زمانے میں آنے کے بعد، گوگل صاحب کو پڑھنے کے بعد، کس کو؟ حضرت گوگل صاحب، ان کو پڑھنے کے بعد ان کو علماء چھوٹے دکھتے ہیں. 12 سال پڑھ کر آنے والا حافظ قرآن چھوٹا دکھتا ہے اس کو. جی ہاں، کچھ بھی نہیں ہے، وہ کوئی اہمیت نہیں ہے اس کے سامنے. یہاں قرآن کہتا ہے، سبحان اللہ، قرآن کہتا ہے ایک جماعت پورے مسلمانوں میں ایسی ہوگی جو باہر جائے گی، علم حاصل کرے گی، واپس آئے گی اور تمہیں سکھائے گی. سبحان اللہ. اور ہم پر ضروری ہے کہ ہم ان کی قدر کریں انشاءاللہ. اس کے بعد ایک سورت ہے، سورہ، میں آج آیتیں نہیں بولا، نہیں، کتنی آیتیں ہیں بولا کیا جی؟ آپ سے پوچھتا ہوں، آپ بولو کتنی آیتیں ہیں اس بارے میں. جی، میں آپ کا مذاق نہیں اڑا رہا ہوں. یہ دیکھنا چاہتا ہوں کوئی ہے جو ایک مرتبہ ورق گردانی کر کے آیا ہے کہ آج اتنی آیتیں ہیں. جزاک اللہ ہو خیر. کتنی آیتیں؟ 150 آیتیں ہیں. آج اس بچے نے کچھ پڑھا ہے، آنے سے پہلے اس نے کچھ دیکھا ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ یہ عالم ہے، تھوڑا بہت ورق گردانی کیا ہے. ہاں، آج کم سے کم اتنی آیتیں ہیں، 150 آیتیں ہیں. اس میں سے 109 آیتیں جو ہیں سورہ یونس میں ہیں. پہلے پیغمبر ہیں جن کے نام سے الحمدللہ سورت شروع ہو رہی ہے، حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام. ایک بات ذہن میں رکھ لو، ان کی آیت کا میں نے نمبر نوٹ کیا ہے، 90 پر 8 نمبر کی آیت میں حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام کے قوم کا تذکرہ کیا گیا. عذاب آسمان پر آنے کے بعد، یہ اکیلی قوم ہے پوری دنیا کے اندر، عذاب کو دیکھنے کے بعد انہوں نے استغفار کیا، توبہ کیا، عذاب آنے کے بعد اللہ نے ہٹایا ہے. سبحان اللہ. یہاں تک کہ وقت کے جو نبی ہیں، یونس علیہ الصلوۃ والسلام، وہ جگہ کو چھوڑ کر بھی چلے گئے، وہاں سے نکل بھی گئے، اس کے باوجود اللہ نے بچایا ہے عذاب آنے کے بعد. اسی سورہ یونس کے اندر یہ بھی آیت بولتا ہوں، اور آیت یاد رکھ سکتے ہیں آپ، 90. کیا نمبر؟ نمبر. جی ہاں، اس دنیا کا جو فرعون ہے، جسے ہم فرعون کہتے ہیں، اللہ عز و جل اسے عذاب دیا. جی ہاں، آج کے فرعونوں کو بھی انشاءاللہ اللہ عذاب دے گا اللہ عذاب. اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی غلط نہیں بول سکتے. دو گناہ ایسے ہیں
जिनकी सजा दुनिया में मिलती है, ऐसा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जबान से निकला है। एक जुल्म है और दूसरा रिश्तेदारी को तोड़ना है। एक जुल्म है, जालिम को इस दुनिया में मिलेगी इंशाल्लाह, हम देखेंगे इंशाल्लाह, हम देखेंगे इंशाल्लाह ताला। फिरौन को मिली और कैसे मिली आप जानते हैं, आज उसका भी जिक्र है। आपको मालूम है फिरौन जब मर रहा था, पानी जैसे जैसे ऊपर आ रहा है और वो डूब रहा है, हाथ पैर मारने की कोशिश कर रहा है, अंदर डूब रहा है, ऊपर आ रहा है, डूब रहा है, ऊपर आ रहा है, उसकी जबान से क्या लफ्ज निकला मालूम? उसकी जबान से मरते वक्त क्या लफ्ज निकला मालूम जी? हत्ता इदा अदरकहुल गर्क, जब वो डूबने लगा, गर्क होने लगा, قال آمنت, कहता अब मैं मोमिन हो गया। सुभान अल्लाह, अच्छे अच्छे पिघल जाते हैं तब। कब? दुनिया का बड़ा फिरौन पिघल गया तो ये छोटे छोटे इनकी क्या हैसियत है। आमनतु अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लज़ी आमनत बिही बनू इसराइल, मरते मरते बोल रहा है अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, उस अल्लाह पर मैं ईमान लेकर आया हूं जिस पर बनी इसराइल लेकर आए हैं। सुभान अल्लाह, मगर उसका वो वक्त का ईमान, मरते वक्त का ईमान काम नहीं आया। दो लोगों की मिसाल अल्लाह ने दी, समझो अल्लाह के लिए। एक अल्लाह ताला ने बचा लिया, एक कौम को बचा लिया, और एक शख्स है फिरौन और उसकी कौम सारी की सारी, अल्लाह ने उसे बचाया नहीं, अल्लाह ने उसे गर्क कर दिया। सूरह यूनुस के अंदर अल्लाह पाक ने ये दोनों मिसालें बयान फरमाई। 91 आयत है और 98 की एक आयत है। ये दो आयतें आप अल्लाह के लिए याद रखें। सूरह यूनुस की आयत नंबर 62 और आयत नंबर 63, ये बड़ी अहम आयत है। ये दुकानें चल रही हैं आज इन आयतों पर। क्या चल रही? अल्लाह का वली कौन है? आयत क्या है? अल्लाह का वली कौन है? अला इन औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, खबरदार अल्लाह के वली वो होते हैं जिन्हें ना डर होता है ना खौफ होता है। और साथ में अल्लाह ने ये कहा है लहुमुल बुशरा फिल हयाति दुनिया व फिल आखिरा, अल्लाह का वली वो होता है दुनिया और आखिरत में, उसे अल्लाह खुशखबरी देता है। सुभान अल्लाह। सवाल ये है कौन है अल्लाह का वली? 6 महीने से जो पानी नहीं आया, सामने आया तो, एक छोटी मिसाल देता हूं इंशाल्लाह, सामने आया तो जो है जानवर भी भाग जाना। क्या वली है ये? सुभानअल्लाह, राल टपकाते हुए, गालियां बकते हुए, गालियां, मां बहन की गालियां बकने वाला अल्लाह का वली, और नहीं नहाने वाला अल्लाह का वली। क्या वलियों को तुमने बना रखा है? हाथ में कटोरा लेकर, हां कोई करामत उसकी दिख गई, कोई शोबदाबाजी उसकी नजर आ गई, अब यह वली हो जाता है। अल्लाह ने कुरान में इस आयत में कहा वली कौन है? सुभान अल्लाह। ये कुछ मजामीन हैं आज के पारा नंबर 11 में, खाका मैंने तुम्हारे जहन में दे दिया है। अब मैं पूछना भी शायद क्या बोलूं बोलकर मैं मुनासिब नहीं समझता हूं। कोई एक चीज पर जरा गुफ्तगू करेंगे, वक्त रहा दूसरी चीज पर जाएंगे, बाकी जो चीजें हैं आपके हवाले हैं, अगर आप उसमें दिलचस्पी रखते हैं आप जरूर इंशाल्लाह मुताला कीजिए। ठीक है? ठीक है मेरे भाइयों। सबसे पहली जो आयत करीमा है, उज़्र पेश करेंगे, यहां एक हदीस है बुखारी के अंदर, मैं ये नाम आपको याद रखाना चाहता हूं, आप याद रखें। पहली आयत करीमा पारा नंबर 11 की, इसके बारे में कुछ बातें हम जरूर आज मालूम करेंगे इंशाअल्लाह ताला। मुझे जब भी ये हदीस पढ़ा हूं मुझे अल्लाह ने बड़ा फायदा पहुंचाया है, इस हदीस से मुझे बड़ा फायदा पहुंचा है इंशाअल्लाह। मुझे उम्मीद है आपको भी इस हदीस से इंशाअल्लाह फायदा पहुंचेगा। इस उम्मीद के साथ पहली जो आयत करीमा पारा नंबर 11 की है आपके सामने कहता हूं मैं इंशाअल्लाह ताला। सुनें, जहन में रखिएगा इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह मुझे और आपको इस आयत पर अमल की तौफीक अता फरमाए। और इसकी रोशनी में तीन बड़ी किताबों के अंदर हदीस मौजूद है, ये एक ही हदीस कहूंगा। इस आयत की रोशनी में इसकी तफसीर में एक हदीस बयान की गई है, वो बोलकर बात आगे लेकर जाते हैं इंशाअल्लाह ताला। ठीक है, जहन में बिठा लीजिए। हदीस है सही बुखारी, हदीस नंबर 4418, सही मुस्लिम हदीस नंबर 2760 पर 9, मुस्नद अहमद, तीन किताबों में हदीस है ये। कितने? आपको एक इल्म देता हूं इंशाल्लाह। इमाम अहमद इब्ने हंबल उस्ताद हैं इमाम बुखारी के। इमाम बुखारी ने इल्म सीखा है इमाम अहमद इब्ने हंबल से रहमहुल्ला, इज्जत करो इमाम अहमद की। और इमाम बुखारी से इल्म सीखा है इमाम मुस्लिम, सुभानअल्लाह, शागिर्द उस्ताद उस्ताद जी। तीनों की हदीस में, तीनों में ये हदीस मौजूद है, बुखारी में, मुस्लिम में और मुस्नद अहमद के अंदर। हदीस क्या है? एक जंग थी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पहले मैं इसका माना बताता हूं, आयत का माना पहले सुन लो फिर हदीस पर आते हैं। यातज़िरूना इलैकुम इज़ा रजअतुम इलैहिम
वो तुम्हारे पास आकर उजूर पेश करेंगे, जब तुम पलट कर उनके पास जाओगे आप कह दो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला तअतदिरु, उजूर पेश ना करो, लन नुमीना लकुम, हम तुम्हारा यकीन नहीं करेंगे, कद नब्बअना अल्लाह मिन अखबारिकुम, तुम्हारी खबरों के बारे में अल्लाह ने हमें बता दिया है, अल्लाह उसके रसूल तुम्हारे अमल को देख लेंगे, तुम लौटाए जाओगे उस अल्लाह की तरफ जो गैब और हाजिर दोनों को जानता है, वो तुम्हें खबर देगा तुम्हारे अमल के बारे में। ठीक है, मैंने आयत और तर्जमा तुम्हारे सामने कर दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जंग के बाद आकर बैठे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, 9 हिजरी में ये जंग हुई। इस जंग के ताल्लुक से कुछ लोग जंग में नहीं गए थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल क्या है, अब मैं हदीस में जो तफसीर उसकी दी गई है थोड़ा आपके सामने पढ़ता हूं इंशाल्लाह। काब बिन मालिक, रावी कौन है? काब बिन मालिक। मगर आप एक अहद करना मेरे से, डरे बगैर करना, अल्लाह से अच्छी उम्मीद रखते हुए करना इंशाल्लाह। ये हदीस में एक किस्सा है, एक बड़े सहाबी का किस्सा है, पूरी हदीस एक किस्सा है इंशाल्लाह। इसको सुनने के बाद सारी जिंदगी भर इंशाल्लाह तय कर लेना, हम भी वो काम करेंगे जो ये सहाबी ने किया जरा इंशाल्लाह। ठीक है, अल्लाह मुझे और आपको ये करने की ताकत और तौफीक अता फरमाए। दो लफ्ज में बोला हूं, अल्लाह ताकत भी दे और अल्लाह तौफीक भी अता फरमाए। काब बिन मालिक कहते, एक एक पॉइंट मेरे साथ चलो, हदीस थोड़ी सी लंबी है मगर आपको फायदा जरूर होगा इंशाल्लाह। काब बिन मालिक कहते हैं, लमतखल्लफ अर्रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फी गज़वतिन गैरहा कत्तु इल्ला फी गज़वति तबूक। एक ही जंग थी जिसमें मैं पीछे रह गया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान किया सबको चलना है। कभी अगर अमीर ऐसा ऐलान करे हर एक को निकलना है तो हर एक पर वाजिब हो जाएगा निकलना। सुभानअल्लाह, जंग तबूक में ऐसा हुआ तो हजरत काब बिन मालिक कहते हैं एक ही चीज मैं पीछे रह गया था इसी जंग के अंदर। दूसरा लफ्ज काब बिन मालिक कहते हैं, लकद शहीदतु रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लैलतुल उकबा। एक एक लफ्ज मेरे साथ रहो, लैलतुल उकबा में मैं नबी के साथ था। मुझे यकीन है आपको समझ में नहीं आया ये लफ्ज, मुझे 100% गारंटी है आपको यह चीज समझ में नहीं आई। थोड़ा समझ लीजिए यह चीज, लैलतुल उकबा किसे कहते हैं? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के में हैं, अभी मदीने में नहीं आए। हज के सीजन में 80 से ज्यादा सहाबा आए थे हज को, और वो सारे सहाबा एक रात में मीना के करीब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात किए और उन्होंने नबी को दावत दी, आप मदीना मुनव्वरा आइए, हम आपकी मदद करेंगे। उस रात को लैलतुल उकबा कहते हैं। सुभान अल्लाह, कहते मैं उन लोगों में था। सुभान अल्लाह, अल्लाह के रसूल को मदीना बुलाने वाले लोगों में मेरा शुमार होता था। इन्नी लमकुन कत्तु अक्वा वला ऐसर मिन हीन तखल्लफ्तु। और जब ये जंग हुई उस जंग के वक्त पर मेरी जितनी ताकत थी उतनी ताकत कभी नहीं, बड़ा मालदार था मैं, अल्लाह ने मुझे बड़ा माल दिया था। सुभान अल्लाह, ये जंग किस हालत में हो रही है, फिहर्रिन शदीद, सख्त गर्मी, वस्तकबल सफरन बईद, लंबा सफर। सुभान अल्लाह, और आदमी की तड़प यह है, फल फकने का टाइम है और आदमी साए में खड़ना चाहता है, ऐसे वक्त में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग का ऐलान किया। समझ में आई बात? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये गर्मी कुछ भी नहीं है, हा बोल रहे ना आप लोग, हाँ ये गर्मी कुछ भी नहीं है, सऊदी अरब की गर्मी आज जाकर देख लो आपको पता चलेगी कैसी गर्मी है। सुभान अल्लाह, सख्त गर्मी में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया। तीसरा उसके अंदर, वल मुस्लिमून मा रसूलिल्लाह, कहते हैं इतने मुसलमान अल्लाह के रसूल के साथ इस जंग में निकले उनको कोई लिखने वाला लिख नहीं सकता। सुभान अल्लाह, एक बड़ी तादाद, अगर कोई पीछे रह भी जाए सुभान अल्लाह तो कोई याद नहीं रखेगा कौन पीछे है। देखो अल्लाह के रसूल सल्लम निकले, आप वहां पहुंचे, तबूक जगह पर पहुंचे, आपको पहले खबर मिली थी हिरकल बादशाह है मुसलमानों को खत्म करने के लिए वहां तैयारी कर रहा है, नबी ने कहा उसे मदीना आने से पहले हम वहां चले जाते हैं। सुभान अल्लाह, उसको यहां आकर बर्बाद करने से पहले हम लोग जाकर वहां उसका मुकाबला करेंगे, 400 किलोमीटर आप निकल गए। सुभान अल्लाह, आप वहां पहुंचे तो वो डर के भाग गया, वो डर कर भाग गया। सुभान अल्लाह, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन हजारों लोगों में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठकर सहाबा से पूछ रहे हैं काब बिन मालिक कहां है, उसी सहाबी का नाम, जो सहाबी नहीं आए उनका नाम लेकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछ रहे हैं, मा फअल काब बिन मालिक, ये नबी के अल्फाज हैं, मा फअल काब बिन मालिक। एक शख्स खड़े होते हैं कबीले बनू सलीमा के, कहते हैं हबसहु बुरदा, उनकी चादर ने उनको रोक लिया है, यानी मालदार हो गए हैं, अब उनको लोग नजर नहीं आते हैं, इसलिए वो माल के अंदर रहकर वो इस जंग में नहीं आए हैं। याद रखो, आप इस पर अमल करेंगे इंशाल्लाह। पीठ के पीछे एक शख्स ने
ایک شخص کے بارے میں برا کہا، غیبت کی۔ معاذ ابن جبل کھڑے ہوئے، فقال له معاذ ابن جبل، معاذ ابن جبل نے کہا نہیں، یہ صحابی ایسے ہو نہیں سکتے، ما علمنا علیہ الا خیر، ہم نے جتنا بھی ان کے بارے میں معلوم کیا ہے وہ اچھا ہی ہے، یہ اچھے انسان ہیں، کوئی نہ کوئی مجبوری ہوگی۔ عمل کریں گے اس پر؟ عمل کریں گے؟ کسی کے خلاف، اگر اچھے آدمی کے خلاف، خاص کر علماء کے خلاف، کس کے؟ علماء کے خلاف۔ عالم کب بھی سائیکل میں چانا، انہیں ورجنل عالم، ذرہ امپروو ہوا دیکھے، جی ہاں، عالم کبھی اوپر نہیں جانا۔ یہ برداشت ہے کہ کوئی کافر اوپر چلا جائے، کسی کو کوئی تکلیف نہیں ہوتی، مگر علماء اوپر گئے تو یہ قوم کو تکلیف ہونی شروع ہو جاتی، عجیب پریشانی ہے قوم کی، عجیب۔ اگر کسی کے خلاف کوئی پیچھے بات کر رہا ہے، آپ اس کا دفاع کریں گے انشاءاللہ تعالی، کیا ملے گا دفاع کریں گے تو؟ اگر کسی کے پیٹ کے پیچھے آپ اگر دفاع کریں گے انشاءاللہ تعالی، آپ کو کیا ملے گا؟ کیا ملے گا بھائی؟ اللہ کے رسول کی حدیث ہے صلی اللہ علیہ وسلم، من دب عن عرض اخی، اگر کوئی کسی کی عزت کے خلاف بول رہا ہے، پیٹ کے پیچھے اس کے وہ دفاع کرتا ہے، اللہ اس سے جہنم کی آگ کو دور کرے گا۔ سبحان اللہ، حضرت معاذ بن جبل نے دفاع کیا، سبحان اللہ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم 20 دن تک انتظار کیے، واپس پلٹ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فاتح بن کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم واپس آئے۔ اب کعب ابن مالک کہتے ہیں، جیسے ہی مجھے معلوم ہوا واپس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آ رہے ہیں، اب مجھے پریشانی اندر سے شروع ہو گئی، کیا بولوں گا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب سامنے آئیں گے۔ وکانا اذا قدم، اب اس پر بھی عمل کرنا انشاءاللہ۔ کون کون عمل کرے گا اس پہ؟ پوچھ کو میت ڈال رہی تمہیں، جی ہاں، پوچھ کو، اس لیے کن تو بھی ہلو نکل کو چلے آتا ہوں، اس کے بیٹھا تو پریشانی، ایک نیا کمٹمنٹ دینا ان کو، وہ نہیں کرنا، اللہ پکڑنا، نکو اے سبان سے بیٹھا کو رہے ہیں، چل جائیں گے جی۔ وکانا اذا قدم، جب بھی اللہ کے رسول واپس آتے سفر سے، آپ نے ہاتھ اٹھایا ہے، آپ نے ہاتھ اٹھایا، اللہ آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ تھا، بدا بالمسجد، پہلے مسجد کو آتے، سیدھا گھر نہیں جاتے، آپ عمرے سے واپس آ رہے ہیں، آپ حج سے واپس آ رہے ہیں، آپ ممبئی سے واپس آ رہے ہیں، آپ انگلینڈ سے واپس آ رہے ہیں، ایک مسلمان کی یہ سنت ہونی چاہیے، یہ طریقہ ہونا چاہیے، وہ اللہ کے گھر سے اپنے سفر کو ختم کرے۔ اور مجھے بولنے دیجئے، یہاں ہم یہ فلائٹ سے اتر کے آتے ہیں، ہبال سے لے کر ایئرپورٹ تک ایک بھی مسجد نہیں ہے، ہم سوچتے ہیں کبھی کبھی جمعہ ہی چھوڑ جاتی ہے، لوگ بنا رہے ادھر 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 ادھر، جہاں ضرورت ہے وہاں کوئی سوچتا بھی نہیں ہے، کیوں؟ دماغ نہیں جاتا لوگوں کا، مجھے سمجھ میں نہیں آتا۔ آدمی حج کر کے آ رہا ہے، جمعہ چھوڑ رہا ہے، اترتے ہی جمعہ چھوڑ رہا ہے، آدمی عمرہ کر کے آ رہا ہے، اترتے ہی جمعہ چھوڑ رہا ہے آدمی، سارے لوگوں کی نگاہ ایک طرف، جہاں ایک ڈک ڈک پہ مسجد ہے وہی مسجد بناتے، جہاں ایک بھی مسجد نہیں ہے ہائی وے کے اندر، کسی کا دماغ جاتا بھی نہیں ہے ادھر۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اب یہاں ایک نیا مسئلہ، مسجد کھلی نہیں رہتی، جی ہاں، مسجد کھلی نہیں رہتی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ عمل ہے، بدا بالمسجد، سیدھا مسجد میں آ کر بیٹھے، فرقا فی رکعتین، جنگ سے واپس آ رہے ہیں، 2 رکعت نماز آپ نے پڑھی، ثم جلس للناس، پھر بیٹھے ایک جگہ پر، لوگ آتے گئے، کتنے لوگ آئے؟ 80 لوگ، کتنے؟ 80 لوگ آئے، کیوں بھائی آپ جنگ میں نہیں آئے؟ ایک ایک آدمی ایک ایک عذر، ایک ایک عذر، ایک ایک عذر، وہی ہے پہلی آیت کریمہ، یعتذرون الیکم اذا رجعتم الیہم، جب تم پلٹ کر واپس آؤ گے یہ لوگ تمہارے سامنے آ کر عذر پیش کریں گے، یہ پہلی آیت یہی ہے۔ سبحان اللہ، سبھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ دیکھو، جو بولا اللہ کے رسول قبول کر لیے، اور اس کے لیے دعا دیے، کہا ہم تمہارا ظاہر جانتے ہیں، اللہ باطن جانتا ہے، آپ اٹھ کر جائیں۔ ایک صحابی کعب بن مالک ڈرتے ڈرتے آ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بیٹھے، سلام کیا کعب بن مالک نے، ایک ایک لفظ میں چاہتا ہوں آپ میرا ساتھ دیں انشاءاللہ تعالی، میرا ساتھ دیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا اور مسکرائے، یہ میرے ساتھ پڑھ لو، کبھی ہمارے ساتھ ہمارے والد ایسا کرتے ہیں، کبھی کرتے ہیں، تبسم تبسم المغضب، غصے کے انداز میں مسکرائے نبی، کیسے؟ مسکرا تو رہے ہیں مگر مسکراہٹ میں غصہ ہے۔ کعب بن مالک کو دیکھے، مسکرائے مگر مسکراہٹ کیسی ہے؟ غصے والی، تبسمہ تبسمہ تبسم المغضب۔ پھر سوال، ما خلفک الم تکن قد اشتریت زہرا، کیوں پیچھے رہ گئے؟ سواری نہیں تھی کیا آنے کے لیے؟ کیسا لفظ ہے؟ کیوں پیچھے رہ گئے؟ کیا کوئی سواری واری نہیں خریدے اتنی دور آنے کے لیے؟ تو حضرت کعب کہتے ہیں، واللہ ما کان لی عذر، اللہ کی قسم کوئی عذر نہیں تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، غلطی ہو گئی، سیدھی سادھی بات ہے،
غلطی ہو گئی. واللہ ما کان لی عذر. اور کعب نے یہ بھی کہا آپ کے علاوہ دنیا میں اگر کسی کے سامنے بیٹھتا مجھے زبان بڑی اچھی آتی ہے میں جیت کے باہر نکل جاتا, آپ کو بولوں گا تھوڑی دیر میں وہی آئے گی میرا جھوٹ ثابت ہو جائے گا, اس لیے جھوٹ نہیں بولوں. واللہ, اب اللہ کے رسول کا جواب سنو. اسی لیے میں نے کہا جب بھی یہ حدیث میں نے پڑھی ہے میرے دل کو لگی حدیث, یہ آپ کو بھی فائدہ ہوگا انشاءاللہ. اللہ کے رسول نے کہا اما ھذا فقد صدق, یہ ایک آدمی نے سچ کہا ہے, یہ 80 لوگوں میں جو آئے ہیں سبحان اللہ یہ ایک آدمی اما ھذا فقد صدق. قم, نبی کر اٹھو, حتی یقضی اللہ فیک, چلو یہاں سے اللہ تمہارا فیصلہ کرے گا, اور جب تک اللہ فیصلہ نہیں کرے گا صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سے کہا اس آدمی سے کوئی بات نہیں کرنا, کوئی اس سے بات نہیں کرے گا. نام کیا ہے؟ کعب بن مالک رضی اللہ عنہ. کعب جا رہے ہیں تو کئی لوگ پیچھے پیچھے بھاگ کر آئے, کہا تمہیں بھی کہتے بھی بول کو الٹا سیدھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو منا لیتے تو اچھا ہوتا. کعب کہتے اتنی باتیں لوگوں نے کہی میرے ذہن میں آ گیا کہ واپس جاؤں اور کچھ عذر پیش کر کے میں بھی بچ کے نکل جاؤں. میں نے ایک چیز کہا میرے ساتھ اور کوئی ہے یا میں اکیلا ہوں اس میں؟ کہا دو صحابہ ہیں. اور کتنے کتنے صحابہ ہیں؟ نام ان کا بولو. بولے کعب. کیا نام ہے؟ آپ بولیے. بیچ میں 2 سال کا گیپ ہوا ہے, 18 سال اگر میں یہاں درس دیا ہوں 16 سال بولا ہوں. یہ 2 صحابہ اور ہیں آپ کے ساتھ, وہ بھی پیچھے رہ گئے, ان کو بھی یہی سزا ملی جو آپ کو ملی ہے. ایک کعب ہے, ایک تو ہو گئے, 2 اور نام ہیں. وقت ہو گیا, گھنٹی بج گئی, ختم کرنا ہے مجھے یہاں درس. 2 اور صحابہ ہیں جی, کچھ نام بھائی. ہلال ابن امیہ. ہلال نام کیا ہے؟ ہلال, بچے کا رکھو نام اگر اللہ موقع دیا. ہلال ابن امیہ. ابن امیہ چھوڑ دو, ہلال رکھو. مرارہ, ایک نام کیا ہے؟ رکھو, لکھ کے رکھو, یہ دروس کا فائدہ اٹھاؤ. جب بچہ پیدا ہوتا ہے تب کیوں فون کرتے ہو, ابھی لکھ کے رکھو. مرارہ بن ربیعہ. 3 نام میں دے رہا ہوں سبحان. کعب ایک نام ہے, ہلال ایک نام ہے, مرارہ بن ربیعہ ایک نام ہے. یہ 2 صحابی کا نام کعب کے سامنے کہا گیا. اب کعب کا جو لفظ ہے سبحان اللہ, لی فیہ ما اسوہ, کہتے ہیں میرے وہ آئیڈیل ہیں دونوں, اگر ان کے ساتھ یہ ہوا ہے تو میں بھی نبی سے کچھ نہیں کہوں گا. واپس کعب بن مالک رضی اللہ عنہ چلے گئے سبحان اللہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کوئی ان کو بات نہیں کرے گا. ایک چھوٹا سا ٹکڑا ہے حدیث کا, بول کر جلدی جلدی یہ حدیث میں ختم کرتا ہوں. کیا بولتے بھائی, جلدی ختم کریں گے نا انشاءاللہ تعالی؟ چھوٹا سا ٹکڑا. کعب کہتے ہیں میری حالت, یہ دونوں صحابہ بڑی عمر کے تھے, گھر چھوڑ کے باہر نہیں نکلتے, اندر ہی روتے بیٹھتے. میں نوجوان تھا. کعب کہتے ہیں فکنت اشہد الصلاۃ, میں نماز پڑھنے کے لیے آتا مسلمانوں کے ساتھ, مسجد میں آ کر میں نماز پڑھتا. فلم یکلمنی فلا یکلمنی احد, کوئی میرے سے بات نہیں کرتا مسجد میں, کوئی نہیں, پورے مدینے میں کوئی مجھ سے بات نہیں کر رہا ہے. وآتی رسول اللہ, اور میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آتا, آپ مسجد میں بیٹھے رہتے. وہ فی مجلس ہی بعد الصلاۃ, نماز کے بعد. فاسلم, میں نبی کو سلام کرتا. واقول فی نفسی, اور میرے دل میں یہ بات ہوتی, حرک شفتی, کیا نبی حرکت دیے کیا اپنے ہوٹوں کو, کیا نبی میرے سلام کا جواب دے. دیکھو جی کیسا ہے یہ. یہی میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں نبی کا اور صحابی کا تعلق, آپ ذرا دیکھیے. ایک صحابی کہتے کیا نبی نے اپنے ہوٹوں کو حرکت دی ہے, برب السلام, میرا سلام کا جواب دیتے ہوئے یا آپ خاموش ہیں. ثم اصلی قریب من, اور ہونا کر کے جان بوجھ کے نبی کے قریب کھڑے ہو کر میں نماز پڑھتا. اور وہ اساری کو نظرا, یہ لفظ میرے ساتھ بولو, وہ اسا رکو, چوری کی نظر سے نبی کو دیکھتا نماز میں کھڑے ہو کر, چوری کی نظر سے اللہ کے رسول کو دیتا. سارق بولتے ہیں چور کو. وہ اساری کو نظر, فائدہ اقبل تو اعلی صلاتی, جب میں نماز میں پوری طرح مشغول ہو جاتا نبی مجھے دیکھتے. نظر الیہ واذا التفت نحوه, اور جب نبی کو دیکھتا تو نبی منہ پھیر لیتے. صلی اللہ علیہ وسلم 40 دن ایسے گزرے. کتنے دن؟ کوئی بات نہیں کر رہا. یہ سزا ملی ہے سستی کی. مسلمانوں, صحابہ کو سستی کی سزا ملی ہے. اگر ہم بھی سستی کریں گے ہمیں بھی سزا ملے گی. سستی کی سزا دی جاتی ہے ہمارے دین کے اندر. جی ہاں, جو قوم سست ہوتی ہے اسے سزا ملتی ہے. 40 دن کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حکم بھیجا, اپنی بیوی کو چھوڑ دو. کیا کرو؟ بیوی سے بھی بات نہیں کرنا. اب سارے لوگوں سے جو بات چیت بند تھی, بیوی سے بھی بات چیت بند کرو. سبحان اللہ. کیا جی سنیں گے؟ وقت بڑھ رہا ہے جی. اپنی بیوی سے بھی بات بند کرو. ایک صحابی کا فرمان دیکھو, اطاعت دیکھو. آپ بولے تو طلاق ہی دے دیتا ہوں. کیا کہتے ہیں آپ؟ خالی حکم دو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم,
اگر آپ چھوڑو بول رہے ہیں آپ حکم دیجئے میں طلاق دے دوں گا. سبحان اللہ. 50 دن گزرنے کے بعد میں مختصر کر دیا اس حدیث کو. حضرت کعب بن مالک کہتے ہیں میں ایک چھت کے اوپر بیٹھا ہوا ہوں, سبحان اللہ, ایک آدمی دوڑتا ہوا آتا ہے اور وہ دور سے کہتا ہے آپ کے لیے خوشخبری ہے. اسی وقت 50 دن کے بعد میرے سمجھ میں آ گیا کچھ اچھا ہوا ہے میرے ساتھ. 50 دن کا جو میرا صبر ہے آج وہ الحمدللہ کام آیا ہے. وہ صحابی دوڑتے ہوئے آتے ہیں اور کہتے ہیں اللہ نے تمہاری توبہ قبول کر لی. ٹھیک ہے, بات ابھی ختم نہیں ہوئی, ابھی ختم نہیں ہوئی. اللہ کے لیے آپ نے وعدہ کیا ہے آپ عمل کریں گے اس حدیث پر, یہ صحابی کو آپ رول ماڈل بنائیں گے, آپ نے وعدہ کیا ہے. سبحان اللہ, دوڑتا ہوا ایک صحابی آئے دوڑتے ہوئے, تمہاری توبہ قبول ہو گئی ہے. میں اوپر سے نیچے اترا, فوراً اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے سلام کیا. میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک سوال پوچھا, یہ آپ کی طرف سے ہے یا اللہ کی طرف سے ہے, یہ توبہ آپ کی جانب سے ہے یا اللہ کی جانب سے ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بل من عند اللہ, یہ اللہ کی جانب سے ہے. اور ایک لفظ نبی نے مجھے کہا ابشر بخیر یوم مر علیک منذ ولدتک امک, تیری ماں نے تجھے جب سے جنا ہے اس وقت سے لے کر آج کا دن تیری زندگی کا سب سے اچھا دن ہے. کیا لفظ؟ پوری زندگی میں آج کا دن. قرآن میں اللہ پاک یہی سورہ توبہ ہے, آپ بولتے ہیں نا سورہ توبہ, انہی کی توبہ قبول ہوئی. یہی 3 صحابہ کی توبہ قبول ہوئی, جب سے تو پیدا ہوا ہے آج تک سبحان اللہ سب سے بہترین دن آج تیرے ساتھ گزرا ہے. کعب بن مالک اس کے بعد جو لفظ کہتے ہیں وہ سارا خلاصہ ہے. پھر ایک بار اور پوچھتا ہوں, عمل ہوگا انشاءاللہ؟ سوچ سمجھ کر جواب دیجئے. 2-3 منٹ پر بات میں انشاءاللہ ختم کر دیتا ہوں. ان من توبتی, اللہ نے میری توبہ قبول کی ہے اس لیے میں صدقہ کرتا ہوں. خوشی ملی تو صدقہ کرنا انشاءاللہ, خوشی ملی زندگی میں تو صدقہ کرنا انشاءاللہ. صحابی نے صدقہ کیا اور کہا پورا مال لے لو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, جو کچھ میرے پاس ہے سب لے لو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا لفظ امسی بعض مالک, ذرا رکھ لو جی, تھوڑا سا مال اپنے پاس رکھ لو تمہیں کام آئے گا. دوسرا لفظ کعب ابن مالک کا انما نجانی اللہ بالصدق, اللہ نے مجھے سچائی کی وجہ سے نجات عطا فرمائی, میری سچائی کی وجہ سے اللہ نے مجھے نجات عطا فرمائی. آج سے میں عزم کرتا ہوں جب تک میں زندہ رہوں گا میں کبھی جھوٹ نہیں بولوں گا. سبحان اللہ, انشاءاللہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمیں سچ بولنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ پہلی آیت کریمہ, وقت ہو چکا ہے, نہ ولی کے بارے میں کچھ بولنے کے لیے ہمارے پاس باقی ہے نہ صحابہ کے بارے میں. انشاءاللہ کبھی اللہ آگے موقع دے تو انشاءاللہ ہم کہیں گے. اللہ سے میں دعا کرتا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں صحابہ کی طرح سچا بنائے, اللہ تبارک و تعالی صحابہ کے نقش قدم پر اللہ ہمیں چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی ساری امت کو اللہ سچی امت بنائے, اس لیے کہ نبی کی حدیث ہے سچ انسان کو جنت تک لے کر جاتا ہے. اللہ ہمیں ایسا سچا آدمی بنائے. اللہ اس وقت امت پر جو پریشانیاں ہیں اللہ ان پریشانیوں کو دور فرمائے, اللہ امت کی پریشانیوں کو دور فرمائے, اللہ اسلام کو اور مسلمانوں کو عزت عطا فرمائے. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.